جمعہ کی نماز کی کتنی رکھتے ہیں؟ جمعہ کی نماز سے پہلے کیونکہ مسجد میں آتے ہیں تو تحیت المسجد پڑھتے ہیں. سلیک الغطفانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت آپ نے سنی ہوگی, وہ تشریف لائے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے, بیٹھ گئے, فرمایا ارکعت رکعتین؟ آپ نے دو رکعتیں پڑھی ہیں؟ قال لا. فرمایا قم فارکع رکعتین, کھڑے ہو جائیے اور دو رکعتیں ادا کیجیے. اس کو تحیت المسجد, مسجد کی سلامی کہتے ہیں. اور ان دو رکعتوں کے علاوہ آپ چار پڑھ لیں, چھ پڑھ لیں, آٹھ پڑھ لیں, دس پڑھ لیں, کیونکہ روایت کے لفظ کیا ہے, ثم صلى ما قدر له, پھر وہ اتنی رکعتیں پڑھتا ہے جمعہ کے دن جو اس کے مقدر میں لکھی ہیں. اس لیے ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے زاد المعاد میں جو بات لکھی ہے, لا سنۃ قبل الجمعہ, جمعہ سے پہلے کوئی سنت نہیں. ہر صحابی اپنے اپنے جیسے وقت ان کو ملتا, کوئی چھ پڑھ لیتا, کوئی آٹھ پڑھ لیتا, کوئی دس پڑھ لیتا, دو. ہر ایک شخص کو مسجد میں آ کے تحیت المسجد پڑھنی چاہیے. جمعہ کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, من صلى الجمعة فليصلي بعدها أربعا, جو جمعہ کی نماز پڑھے بعد میں چار رکھتے پڑھے. اور ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں آ کے دو پڑھتے. ابو حازم کہتے ہیں کہ دو مسجد میں پڑھ لیتے, دو گھر میں آ کے پڑھ لیتے. تو یہ مسلم کی جو روایت ہے اس میں اربعین کے الفاظ ہیں, چار رکعتیں بعد میں پڑھنی چاہیے.